میرے پیارے بھائی آج کل ان کو بھی انتظار کرنا چاہیے, وہ میرا بھائی وہاں پہ بیٹھا ہوا ہے, وہ سوچ رہا ہوگا, دیکھ رہا ہوگا. آج کل غیر ملک سے کال کرنی کافی مہنگی ہوتی ہے. ان بیچاروں نے فون کیا, ہولڈ کیا, انتظار کرتے رہے, پھر انہوں نے ہماری تعریف بھی کی. عام طور پر غیر ملک سے جو کال آتی ہے وہ جنرل عمران خان سے محبت کے لیے آتی ہے. انہوں نے کہا, انہوں نے ایک سوال کیا تھا تو میرا فرض بنتا تھا کہ میں جو دل سے محسوس کرتا ہوں انہیں ڈرتے ڈرتے کم از کم ضرور یہ بات کر